अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुन वजअलना लिल मुत्तक़ीना इमामा। अल्लाह ताला तो हमारी बीवियों या शोहरों और हमारी औलाद से हमारी आंखों की ठंडक अता फरमा और हमें मुत्तकी लोगों का इमाम बना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह अन्हा की सीरत का दूसरा पार्ट है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल आपने उनका पहला पार्ट सुना था और अब दूसरा पार्ट है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाजिर होकर अपने हजरत अबू सुफियान जो उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, उम्मे हबीबा के जो बिस्तर पर बैठने लगे तो उन्होंने इस बिस्तर को तय कर दिया था। यह आपने वाक़या सुना था। अब तारुफ हजरत सय्यदतुना उम्मे हबीबा विलादत सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ईलान नबुव्वत से 17 साल पहले मक्का मुकर्रमा की मुबारक सरजमीन में आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की विलादत हुई। नाम, नसब और कुन्नियत। मशहूर रिवायत के मुताबिक आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नाम रमला है, वालिद मोहतराम का नाम सखर है। ये अपनी कुन्नियत अबू सुफियान से ज्यादा मशहूर थे और वालिदा का नाम सफिया है। ये अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फूफी हैं। वालिद की तरफ से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नसब इस तरह है: अबू सुफियान सखर बिन हरब बिन उम्मिया बिन अब्द शम्स बिन अबद मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुवई बिन गालिब। और वालदा की तरफ से यह है सफिया बिनते अब्बास आस बिन उम्मिया बिन अब्द शम्स बिन अब्द मुनाफ। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कुन्नियत उम्मे हबीबा है, नाम के बजाय कुन्नियत से ही ज्यादा मारूफ थी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नसब का इत्तिसाल। नसब के हवाले से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को ये फजीलत हासिल है कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नसब रसूल खुदा अहमद मुस्तबा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नजब शरीफ से हजरत अबद मुनाफ में ही मिल जाता है, जबकि दीगर तमाम असवाज मोहतरात रज़ी अल्लाह तआला अन्हुन्ना का नसब हजरत अब्द मुनाफ से आगे जाकर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से मिलता है। वाज़ह है कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के नसब के हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नसब शरीफ के साथ मिलने में 4 वास्ते पाए जाते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबियत का शर्फ भी बहुत से लोगों को हासिल हुआ उम्मे हबीबा के खानदान वालों में, जैसे कि हजरत अबू सुफियान, हजरत मुआविया बिन अबू सुफियान, हजरत उतबा बिन अबू सुफियान, हजरत यजीद बिन अबू सुफियान। रवायत शरीफ है कि अहादीस की रिवायत शरीफ है, कुरान मुहम्मद के बहुत से लोगों ने आपके खानदान के इस्लाम कबूल फरमाया और इस्लाम मुशर्रफ हुए। फरमाने मुस्तफ़ा पर अमल। सोग के दिन इस्लाम में मैयत पर सोग करने के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ 3 दिन मुकर्रम किए हैं। कोई कितना ही अजीज क्यों ना हो, 3 दिन से ज्यादा सोग करने की हरगिज़ इजाजत नहीं है। अलबत्ता औरत को शोहर की वफात पर 4 माह और 10 दिन तक सोग करने की इजाजत है। इसीलिए चुनासे बुखारी की रिवायत है कि जब मुल्क शाम से हजरत अबू सुफियान रजी अल्लाह तआला अन्हा की वफात की खबर आई तो तीसरे दिन हजरत सैयदतुना उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला ने जर्द रंग मंगवाकर अपने रुखसारों और कलाइयों पर मला और फरमाया, मुझे इसकी कोई हाजत नहीं थी, कोई जरूरत नहीं थी। अगर मैंने रसूल नामदार मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये ना सुना होता कि अल्लाह जल और आखिरत के दिन पर ईमान रखने वाली औरत के लिए ये हलाल नहीं कि वो सिवाय शोहर के किसी और पर 3 दिन से ज्यादा सोग मनाए। अलबत्ता शोहर पर 4 महीने 10 दिन तक सोग करेगी। सैयदतुना उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा की पाकीज़ा हयात के चंद नुमायां पहलू। आप रजी अल्लाह तआला अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा और उम्मुल मोमिनीन तमाम मोमिनों की अम्मी जान है। आप रजी अल्लाह तआला अन्हा को इन 6 अज़वाज मुतहरात रजी अल्लाह तआला अन्हुन्ना में से
ہونے کا شرف حاصل ہے جن کا تعلق قبیلہ قریش سے تھا۔ ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہر سب سے زیادہ تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خصوصیت بھی حاصل ہے کہ جب سید عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے آپ سے نکاح فرمایا، اس وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیام گاہ سے بہت دور سرزمین حبشہ میں مقیم تھی۔ السابقون الاولون صحابہ کرام علیہم الرضوان کی فہرست میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی شمار ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت و ہمراہی میں رہنے کی سعادت حاصل کی، پھر زمانے پر قیادت سے پہلے ایک قیامت آئی کہ پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے۔ اس قیامت کے ثانی کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم و بیش 34 سال تک زندہ رہیں۔ پھر حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں 44 ہجری کو اس دار فانی سے کوچ فرمایا۔ اللہ رب العزت کی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت کی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کروڑوں رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہو، اور آپ کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو، آمین۔ وفات شریف سے کچھ پہلے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور کہنے لگی، ہمارے درمیان اور حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری ازواج رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان بعض اوقات کوئی نامناسب بات ہو جاتی تھی۔ ایسی جتنی بھی باتیں ہیں اللہ عز و جل ان میں میری اور آپ کی مغفرت فرمائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، رب کریم عز و جل ان سب میں آپ کی بخشش و مغفرت فرمائے، آپ سے درگزر فرمائے اور آپ کے ذہن سے اس خلش کو دور کر دے۔ اس پر حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، آپ نے مجھے خوش کیا ہے، اللہ عز و جل آپ کو خوش کرے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر ان سے بھی یہی باتیں کی۔ تذکرہ اولاد، عبید اللہ بن حجش سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بیٹی حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ام حبیبہ انہی کی نسبت سے ہے۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والدین کے ساتھ ہجرت حبشہ کی، پھر اپنی والدہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہی چلی آئیں۔ پیاری بہنوں، ام المومنین حضرت سیدتنا ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاکیزہ مبارک حیات سے ایک اہم نقطہ یہ حاصل ہوتا ہے کہ جب اسلام کی راہ میں کسی پر بلائیں و مصیبت نازل ہوں، پھر وہ ثابت قدم رہے اور ان سے گھبرا کر اپنے پایا ثبات میں لرزش نہ آنے دے، راہ اسلام پر مضبوطی سے قائم رہے، تو ایک وقت آتا ہے کہ جب اسے ان مصیبتوں پر صبر کرنے کا پھل ملتا ہے، تو وہ تمام بلائیں و مصیبتیں اس کی نظروں میں بالکل ہیچ ہو جاتی ہیں، اور انعامات الہی کی اس پر ایسی چھما بارشیں ہوتی ہیں کہ زمانہ اس کی قسمت پر ناز کرنے لگ جاتا ہے۔ ام المومنین حضرت سیدتنا ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو سامنے رکھتے ہوئے اس پر شیخ الحدیث حضرت علامہ عبد المصطفیٰ ضمیر علیہ رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا ہی بصیرت افروز، فکر آموز اور نصیحتوں سے بھرپور تبصرہ ملاحظہ کیجیے اور عمل کا ذہن بنائیے۔ فرماتے ہیں اللہ اکبر، حضرت بی بی ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کتنی عبرت خیز اور تعجب انگیز ہے۔ سردار مکہ کی شہزادی ہو کر دین کے لیے اپنا وطن چھوڑ کر حبشہ کی دور دراز جگہ میں ہجرت کر کے چلی آئیں اور پناہ گزینوں کی ایک جھونپڑی میں رہنے لگتی ہیں۔ پھر بالکل ناگہاں یہ مصیبت کا پہاڑ ٹوٹ پڑتا ہے کہ شوہر جو پردیس کی زمین میں تنہا ایک سہارا تھا، عیسائی ہو کر الگ تھلگ ہو گیا اور کوئی دوسرا سہارا نہ رہ گیا، مگر ایسے نازک اور خطرناک وقت میں بھی ذرا بھی ان کا قدم نہیں ڈگمگایا اور پہاڑ کی طرح دین اسلام پر قائم رہی۔ ایک ذرہ بھی ان کا حوصلہ پست نہیں ہوا، نہ انہوں نے اپنے کافر باپ کو یاد کیا، نہ اپنے کافر بھائیوں بھتیجوں سے مدد طلب کی۔ خدا پر توکل کر کے ایک نامانوس پردیس کی زمین میں پڑے خدا کی عبادت میں لگی رہی، یہاں تک خدا کے فضل و کرم اور رحمت العالمین کی رحمت نے ان کی دستگیری کی اور بالکل اچانک خدا بند قدوس نے ان کو اپنے محبوب کی محبوبہ بی بی اور ساری امت کی ماں بنا دیا کہ قیامت تک ساری دنیا
ساری دنیا کو ام المومنین مومنوں کی ماں کہہ کر پکارتی رہیں. آپ کو ان کی دستگیری کی اور بالکل چانک خدا بند قدوس نے ان کو اپنے محبوب کی بیوی اور ساری امت کی ماں بنا دیا کہ قیامت تک ساری دنیا ان کو ام المومنین مومنوں کی ماں کہہ کر پکارتی رہے گی. اب بس اتنا ہی، یہ سارا کمپلیٹ ہو گیا. اب انشاءاللہ اگلی روزہ کے بارے میں، حضرت صفیہ کے بارے میں ذکر ہوگا. اللہ حافظ. السلام علیکم. پلیز غور سے سنیے، انشاءاللہ سمجھ میں آئے.